بسم الله الرحمن الرحيم حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ ام حانی رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے کوئی آسان سا عمل بتائیے کیونکہ میں بوڑھی اور کمزور ہو گئی ہوں اور میرا بدن بھاری ہو گیا ہے۔ اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا 100 بار اللہ اکبر، 100 بار الحمدللہ اور 100 مرتبہ سبحان اللہ کہا کرو، یہ تمہارے لیے راہ الہی میں 100 گھوڑے زین اور لگام کے ساتھ دینے سے بہتر ہیں اور 100 اونٹوں سے بہتر ہیں، 100 غلام آزاد کرنے سے بہتر ہیں، تو آپ سب بھی اس پر عمل کریں۔ بالکل مختصر سا عمل ہے۔ جو بھی بوڑھی ہو گئی ہیں یا کمزور ہو گئی ہیں، زیادہ دیر عبادت نہیں کر سکتے، وہ اس عمل کو ضرور اپنا معمول بنائیں، اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر اور سبسکرائب کر دیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔